अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK वॉक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब नाज़रीन? आज का जो एजेंडा है वो कल का जो इंटरव्यू शाहज़ैब खानज़ादा ने किया है खावर मानिका के साथ, उसी पर है और मैं तमाम तफसीलात आपके सामने लेकर आई हूँ और आपसे शेयर करूँगी कि उस प्रोग्राम में क्या क्या बातें हुई और किस तरह गैर अखलाकी बातें हुई, किस तरह इमरान खान की जो है वो किरदार कुशी की गई, किस तरह उनकी जो अहलियाँ हैं बुशरा बीबी उनके ऊपर कीचड़ उछाला गया, उनके पर्सनल रिलेशन को जो है वो एक्सपोज करने की कोशिश की गई। अच्छा नाज़रीन, ये सिलसिला हम देख रहे हैं कि इमरान खान का जो है वो अगर माजी में देखें, पहले उनकी साबका जो अहलियाँ हैं रेहाम खान साहिबा ने उनके ख़िलाफ़ जो है वो एक बुक जो है वो पब्लिश की थी। फिर उसके बाद उन्होंने उसमें जो है उनकी इवन बेडरूम लाइफ तक भी डिस्कस कर दी, जो कि बहुत ही शर्मनाक बात थी। उसके बाद हमने देखा कि अब जो उनके ऊपर जो केसेस जलाए जा रहे हैं, 180 उनके ऊपर केसेस हैं, उसके बावजूद भी इमरान खान का जो एक इंतकाम है उनके ख़िलाफ़ वो कम नहीं हो रहा। उनके घर के मुलाजिमीन से लेके उनके पर्सनल जो रिलेशन है जिनके साथ, उनको जो है वो ला के इंटरव्यू किया जा रहा है कि किस तरह इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है आवाम में हम मज़ीद उनका जो इमेज है वो ख़राब करें, लेकिन इमेज बनता जा रहा है ख़राब होने की बजाय। इसी तरह का कल हमने देखा कि मेन स्ट्रीम मीडिया पे बैठ के एक अजीब ही किस्म का मंजर था कि मेन स्ट्रीम मीडिया पे बैठ के बुशरा बीबी जो है खातून है और उन पर जो है उनके साबका शोर जो है वो कीचड़ उछाल रहे हैं और वो उनको एक्सपोज करने की कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान का रिलेशन किस तरह से बुशरा बीबी के साथ था। ये भी देखने को मिला कि आज सुबह मैंने जब अखबार पढ़ने के लिए सेल ओपन किया, जैसा कि हम डेली खबरें देखते हैं कि क्या क्या हैं, क्या क्या हेडलाइंस है, तो देखकर बड़े ही अफसोस हुआ कि इंटरव्यू तो पब्लिश हो गया, साथ ही साथ तसल्ली नहीं रही कि इंटरव्यू नशर हो चुका है, लेकिन अखबार की जीनत नहीं बना। तो अखबार की जीनत बनाना बहुत ज़रूरी था। और सबसे पहले हम देख रहे हैं कि इमरान खान के बारे में जो ये इंटरव्यू हुआ है उनकी अहलिया के बारे में, उसको जो है हेडलाइन लगा के यहाँ पे लगा दिया गया है अखबार में। और क्या हेडलाइन दी गई है वो भी आपको पढ़ के बता देती हूँ। इमरान मेरी मर्जी के बगैर घर आता था, इसने पीरी मुरीदी की आड़ में हमारा घर बर्बाद किया। खावर मानिका का तहलका खेज इंकशाफात। ठीक है, फिर कहा गया है कि रात के वक्त दोनों की फ़ोन पर लंबी लंबी बातें होने लगी। पिंकी से मुलाकातों पर मैं नाराज़ था। एक बार इमरान मेरे घर आया तो मैंने नौकर की मदद से इसे घर से निकलवा दिया। तलाक 14 नवंबर 2017 को दी। फिर उसके बाद है कि इस्लामाबाद में इमरान खान और बुशरा बीबी की मुलाकातें शुरू हो गईं। मेरी वालदा कहती थी इमरान खान अच्छा आदमी नहीं, इसे घर में ना आने दिया करो। जियो के आज शाहज़ैब खानज़ादा के साथ में गुफ्तगू। ये है हेडलाइन, ठीक है, अखबार की, कि ये खबर बहुत इम्पोर्टेंट है कि इमरान खान का रिलेशन कैसे था बुशरा बीबी के साथ। और बुशरा बीबी का साबका शोहर ये बातें आके अब बता रहा है 6 साल बाद, क्योंकि वो कह रहे हैं कि अब उनसे बर्दाश्त नहीं हो रही, क्योंकि ऐसे भी मुतअद्दिद केसेस हैं। सो उन्होंने कहा कि मुतअद्दिद केसेस तो चल रहे हैं, उनकी अभी रहाई हुई है, बेल हुई है। सो उन्होंने कहा कि आके जो है वो मैं इंटरव्यू दे दूं और रुख जो है इसका किसी और तरफ मोड़ लेता हूं। सो उन्होंने ये इंटरव्यू देना ज़्यादा मुनासिब समझा। या इस इंटरव्यू का कंटेंट राइटर कौन था, किसने ये इंटरव्यू पब्लिश करने को कहा, किसका प्रेशर था, ये बहुत से सवालात हैं जो ज़हनों में उठ रहे हैं कि ये स्क्रिप्ट कहाँ से जो है वो लिखा गया है और इनको थमा दिया गया है जियो न्यूज़ को। अच्छा, बात करते हैं कि जब इंटरव्यू है वो 2 पार्ट्स में था। पहले हमने देखा कि खावर मानिका को भरपूर मौका दिया गया कि वो जितने भी जो तफसीलात हैं वो देना चाहते हैं, जितनी भी डिटेल्स देना चाहते हैं खुल के बयान कर दें। उसके बाद शाहज़ैब खानज़ादा जो हैं वो उन्होंने काउंटर क्वेश्चन शुरू कर दिए, उनकी वीडियोस भी चलाई। खैर मैं उसमें से इस इंटरव्यू में से जो है वो डिटेल आप देख सकते हैं, जाके सोशल मीडिया पर पड़ा हुआ है इंटरव्यू। मैं इसमें से जितना इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपके सामने लेके आई हूँ कि किस किस तरह के ये घटिया इल्ज़ामात जो है वो लगाए गए हैं इमरान खान साहब पर और उनकी अहलिया पर। जो सवाल किया कि तलाक कैसे हुई, इद्दत के हवाले से भी उन्होंने क्वेश्चन उठाए। तो तलाक की जब हुई तो उन्होंने जो खावर मानिका साहब है उन्होंने कहा कि मेरी शादी 1989 में हुई थी और हमारा हंसता बसता घर था, खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे थे। फिर उन्होंने कहा कि इमरान खान का जो है हमारे घर आना जाना बढ़ गया था। ठीक है, कहा कि उनकी जो साबका बीवी हैं बुशरा बीबी, इमरान खान से बातें करती थी वो।
ٹھیک ہے، عمران خان ان سے ملاقاتوں کے لیے آتے تھے، اور جب وہ فون کرتے تھے تو وہ فون نہیں اٹھاتی تھی. جب وہ نوکر سے پتہ کرتے تھے تو پتہ چلتا تھا کہ عمران خان صاحب آ کے بیٹھے ہوئے ہیں. گھنٹوں گھنٹوں وہ بیٹھتے تھے، جس پہ ان کو اعتراض تھا کہ جو بشرا بی بی ہیں وہ ان کو کیوں نہیں بتاتی. ٹھیک ہے، وہ ان کو بتائیں تو بے شک وہ ملاقات کر لیں، ٹھیک ہے، مگر وہ ان کو بتاتی نہیں ہیں. اور جس پہ ایک دفعہ انہوں نے ایسا کیا کہ انہیں جب کہا کہ بشرا بی بی کال نہیں اٹھا رہی تو انہوں نے کہا کہ وہ نوکر کو فون دے کے بیچا کہ اندر جا کے دیکھیں. تو جب انہوں نے اندر جا کے دیکھا تو ان کو پتہ چلا کہ عمران خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، جس پہ انہوں نے بشرا بی بی کو جو ہے وہ خوب ڈانٹا. پھر انہوں نے ان سے کہا کہ مطلب آپ نے فون نہیں اٹھایا، تو اس پہ انہوں نے ڈانٹا کہ ایٹ لیسٹ مجھے بتا تو دیا کریں کہ جب آتے تو مجھے بتا دیا کریں. پھر انہوں نے عمران خان کو فون پکڑنے کا کہا کہ عمران خان سے بات کروائیں. عمران خان سے جب بات ہوئی تو عمران خان سے کافی ان کی تلخ کلامی ہوئی، جس پہ بشرا بی بی جو ہے ان سے ناراض رہیں. ٹھیک ہے، پھر انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی ہیں ان کو ان کی جو سسٹر ہیں انہوں نے جو ہے وہ ایک دھرنے میں متعارف کروایا تھا. پھر انہوں نے کہا کہ جو وہ زلفی بخاری ہیں وہ بھی آ کے بیٹھ جاتے تھے. چلیں عمران خان تو بیٹھتے تھے، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ زلفی بخاری جو ہے وہ کیوں آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور گھنٹہ گھنٹہ بات کرتے ہیں، ان کے ساتھ ہوتے ہیں عمران خان کے ساتھ. ٹھیک ہے، اور وہ یہ بار بار کہہ رہے تھے، وہ یہ بات کہہ رہے تھے کہ ایٹ لیسٹ مجھے بتا دیتے. اگر مجھے بتا دیتے تو شاید ان کو اعتراض نہ ہوتا، لیکن ان کو بتایا نہیں جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب آتے ہیں اور ان سے ملاقاتیں کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ راتوں کو بھی جو ہے بشرا بی بی اور عمران خان ملاقاتیں کرتے تھے، لمبی لمبی باتیں کیا کرتے تھے، جس پہ ان کو اعتراض تھا. اور جب وہ پوچھتے تھے تو وہ کہتی تھیں کہ یہ ہماری روحانی تربیت کا معاملہ ہے. ٹھیک ہے، اور کہتے ہیں مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ روحانی تربیت جو ہے یہ کس قسم کی روحانی تربیت ہو رہی ہے، یہ ان کو ناگوار گزر رہی تھی. ٹھیک ہے، اور کہتے ہیں کہ یہ کس قسم کا پیر خانہ تھا. اور پھر انہوں نے کہا کہ عمران خان کا جو ہے جب ہمارے گھر آنا جانا بڑھ گیا تھا، ٹھیک ہے، تو ان کی والدہ کہتی تھی کہ یہ اچھا آدمی نہیں ہے، ان کو گھر نہ آنے دیا کرو. چیئرمین کو میری بیوی سے پیری مریدی کے آڑ میں متعارف کرایا گیا. اور پھر انہوں نے کہا کہ جب ان سے کہا گیا کہ وہ ان کی جو شادی تھی، انہوں نے کہا کہ یہ اپنے گھر جا کے بیٹھ گئی تھی. ٹھیک ہے، کیونکہ عمران خان سے ملاقاتیں بڑھ گئی تھی یہاں پہ بنی کالا کے گھر میں. انہوں نے کہا کہ ان کی ملاقاتیں بڑھ گئی تھیں. پھر اس کے بعد یہ جب ان کے پاس آئے، یہ ناراض ہو کے والدین کے گھر چلی گئیں. پھر فرح گوگی سے ان کا جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ مطالبہ کیا فرح گوگی نے کہ وہ بشرا بی بی کہہ رہی ہیں خاور مانیکا صاحب کو کہ وہ بشرا بی بی کہہ رہی ہیں کہ ان کو ڈائیورس دے دی جائے. جس پہ پھر انہوں نے کہا کہ میں بشرا بی بی کے پاس گیا، انہوں نے ٹانکوں میں سر دیا ہوا تھا، وہ کوئی جواب نہیں دے رہی تھی، ان کا رویہ عجیب تھا میرے ساتھ. پھر میں واپس آیا، پھر انہوں نے کوشش کی لیکن معاملات درست نہیں ہو رہے تھے، تو انہوں نے پھر مجبوراً ان کو طلاق دے دی تھی. طلاق انہوں نے دی تھی، جو انہوں نے ڈیٹ بتائی ہے ان سے ہوا کہ نکاح کے حوالے سے کہ جو عدت تھی انہوں نے پورے کیے بغیر جو ہے وہ سنا ہے کہ مطلب عدت کیے بغیر انہوں نے نکاح کر لیا تھا. ٹھیک ہے، تو انہوں نے کہا کہ 14 نومبر 2017 کو انہوں نے طلاق دے دی تھی، جس پہ 1 جنوری 2018 کو جو پہلا نکاح کیا تھا، جس پہ کہا جاتا ہے کہ اون صاحب جوتی صاحب جو کہتے ہیں کہ یہ چھپانا پڑا تھا کہ کہیں اوپر سے ان کو علم آیا تھا بشرا بی بی کو، پھر دوبارہ سے ان کا نکاح ہوا جس کی ڈیٹ وہ مسلسل غلط بتائی جا رہے تھے. انہوں نے کہا کہ نکاح کا علم بھی نہیں تھا مجھے. آگے پھر چل کے سیکنڈ پارٹ میں جو ہے وہ یہ ویڈیو کلپ ان کی چلا دی شاہ زیب خانزادہ نے، کہ جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ بشرا جیسی پاک بیوی نہیں دیکھی، عمران طلاق کی وجہ نہیں ہے. خاور مانیکا نے کہا تھا، یہ سٹیٹمنٹ دی تھی. ایسی چیزیں چل رہی تھیں جو طلاق کی وجہ بنی. عدت پوری ہونے پر عمران نے پیغام بھیجا. بشرا نے کبھی خلا لینے کی بات نہیں کی، میں نے طلاق دی، وجہ بعد میں بتاؤں گا. ویڈیو پیغام جاری کیا گیا تھا، یہ سائڈ میں اس کی کلپ لگا رہی ہوں، یہ ویڈیو پیغام تھا. والدہ کو جائے نماز اور برقعے کے سوا کسی نے نہیں دیکھا، ہر وقت اللہ کا ورد کرتی ہیں. موسیٰ مانیکا جو کہ بیٹھے ہیں انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی تھی. سو اس سارے کھیل کے بعد بھی ہم دیکھ رہے ہیں عمران خان کی جو مقبولیت عوام میں وہ مزید بڑھ گئی ہے، بلکہ بڑھتی جا رہی ہے. جتنے بھی وہ کارڈز کھیل رہے ہیں اتنے ہی کارڈ کھیلنے کے بعد عمران خان صاحب کی جو ہے مقبولیت مزید بڑھ رہی ہے. ان پہ اتنے کیسز کے باوجود بھی ان کی جو مقبولیت عوام میں وہ مزید بڑھ رہی ہے. اس طرح کا غیر اخلاقی انٹرویو کرنے کا جو مقصد ہے وہ کوئی نہیں تھا. عمران خان کو ایکسپوز کرنے کی مزید کوشش کی جا رہی تھی، ایک ایکسٹرا کارڈ کھیلنے کی کوشش کی جا رہی تھی. لیکن اس طرح کے جو ہیں ہمیں جو کنٹینٹ ہے اس کو سپورٹ ہی نہیں کرنا چاہیے. سو سوال تو پہلے یہاں اٹھتا ہے کہ ہم اس طرح کے کنٹینٹ کو کیوں پروموٹ کریں، ہم اس طرح کے انٹرویوز کیوں کنڈکٹ کر رہے ہیں. آخر شاہ زیب خانزادہ کی کیا ایسی مجبوری تھی کہ انہوں نے یہ انٹرویو کرنے کا کہا؟ زیادہ سے زیادہ پہ پابندی لگا دی جاتی.
ٹھیک ہے، تو وہ اس پابندی کا سامنا کر لیتے. مگر اس طرح کی جو انٹرویو ہے غیر اخلاقی، ریکویسٹ ہے میری، یہ ریکویسٹ ہے میری کہ ہمارے تمام جتنے بھی اینکرز ہیں وہ کسی ایک پرٹیکولر پارٹی کا سائیڈ نہ دیں، غیر اخلاقی جو انٹرویوز ہیں اس کو نہ کنڈکٹ کریں. آپ لوگوں کا ایک وقار ہے، ہم صحافیوں کا ایک وقار ہوتا ہے اور ہمیں وہ برقرار رکھنا چاہیے. ہمیں کسی پارٹی بازی میں نہیں پڑنا چاہیے. ہم کیوں اس طرح کے انٹرویوز جو ہیں وہ پریشرائز ہو کر رہے ہیں؟ یہ سلسلہ ذرا رکنا چاہیے. جو میری ان تمام اینکر سے اگر وہ دیکھ رہے ہیں تو ریکویسٹ ہے کہ خدا کے لیے اس طرح کے جو انٹرویوز ہیں اس کو کرنے سے آپ سراسر انکار کریں. اس طرح کے جو انٹرویوز ہیں اس کو آپ ایٹ لیسٹ کنڈکٹ نہ کریں اور اس طرح کے جو غیر اخلاقی انٹرویوز ہیں اس کا حصہ نہ بنیں. میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہوگی صرف. آپ سے پھر کسی نئے ٹاپک سے ملاقات ہوگی. انٹل دین، اللہ حافظ.